अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फेयर ट्रायल विद मलिक हमीदुल्लाह अमान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज का व्लॉग में जो करने जा रहा हूँ वो मरीम नवाज़ साहिबा ने जो वज़ीर आला पंजाब का हलफ़ उठाया और उसमें जो उन्होंने ऐलानात किए हैं उस हवाले से मैं उसका अपना तज़िया पेश करूँगा आपके सामने। सबसे पहली चीज़ तो चंद दोस्त या एक मखसूस जमात तो ऐसी है कि जो ये कहती है कि ये मैंडेट चोरी का है, वज़ीर आला किस तरह की हम इसे कबूल करें या क्या। इस बहस पे मैं नहीं पढ़ता कि मैंडेट चोरी का है या नहीं है, लेकिन हकीकत यह है कि मरीम नवाज़ साहिबा वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हो चुकी हैं और उन्होंने अपनी जो मंशूर है या अपना एजेंडा है या वो क्या करना चाहती हैं आगे उसके ऐलानात किए हैं। तो जो चीज़ मेरे सामने हो चुकी है मैं उसी के हवाले से अपना तज़िया आपके सामने रखूँगा। मरीम नवाज़ साहिबा ने जिस तरह के ऐलानात किए हैं और जिस तरह के पाकिस्तान के हालात हैं उनको देखते हुए तो मैं यही कहूँगा कि मरीम नवाज़ साहिबा ने हातम ताई की कब्र को लात मारी है। मतलब कोई शोबा ऐसा नहीं है जिसमें उन्होंने इस्लाहात का ज़िक्र नहीं किया, और ना सिर्फ इस्लाहात का ज़िक्र किया बल्कि फ़ंड फराहम करेंगे, चाहे वो नौजवान हो, चाहे पुलिस हो, चाहे किसी तरह का कोई भी इदारा हो, उसमें उन्होंने ये कहा है कि हम इस शोबे को भी इस शोबे के लिए भी फ़ंड रखेंगे, नौजवानों के लिए भी रखेंगे, जो बेसहारा है उनके लिए भी रखेंगे, जो राशन नहीं ले सकते उनके लिए भी रखेंगे, फ्री इलाज का भी उन्होंने ये कह दिया है। तो जो माशी सूरत हाल है हमारे मुल्क में वो तो वैसा मुमकिन नहीं है कि वो ये सारा कुछ पूरा कर सकें, क्योंकि पाकिस्तान आपको पता है कि डिफ़ॉल्ट के दाने पर खड़ा है। गुज़श्ता 2 सालों से धक्के के साथ चल रहा है। कुछ दोस्तों की नवासियात हैं हमारे ऊपर, कुछ मिन तरले से हमारी गुज़श्ता हुकूमत ने भी निज़ाम चलाया, पीडीएम ने भी, फिर निगरान भी चला रहे हैं और अब आने वाली हुकूमत भी इसी तरह ही कशकोल के साथ ही अपना निज़ाम चलाएगी। तो ऐसी सूरत में मरीम नवाज़ साहिबा क्या ऐसा कर सकेंगी? बतौर तजिया निगार, बतौर जर्नलिस्ट मुझे तो बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि वो ऐसा कर पाएंगी, क्योंकि ऐलानात तो इमरान खान साहब ने भी किए थे। उन्होंने 10 लाख रुपए का जो सेहत कार्ड है वो भी आवाम को दिया था और उससे इस्तेफादा भी लोगों ने काफ़ी हासिल किया है, जिसका काफ़ी सारा भुगतना पड़ा पीडीएम हुकूमत को भी, फिर निगरानों को भी। बात ऐलानात करने की नहीं है, बात अपनी आवाम को डिलीवर करने की नहीं है। बात यह है कि अगर आप किसी चीज़ का ऐलान करते हैं तो सबसे पहले आपको ये देखना पड़ता है कि आपके पास सोर्स क्या है, आप कहाँ से ये पैसा पूरा कर पाएंगे। तो जो बज़ार तो बिल्कुल नहीं लगता, क्योंकि टैक्स कलेक्शन भी कोई ख़ास नहीं है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट में भी इतनी ज़्यादा करप्शन है कि नाकाबिले बयान है। तो कैसे ऐसा मुमकिन हो सकेगा? या तो मरीम नवाज़ साहिबा फिर रेवेन्यू कलेक्शन के लिए भी उनको कड़े फैसले करने पड़ेंगे। आपको पता है कि रेवेन्यू ज़्यादातर जो हमें होता है पंजाब हुकूमत को मिलता है वो मिलता है ये तहसील सतह से, डिस्ट्रिक्ट सतह से, जो महकमा माल है इससे, और दीगर भी ज़राए हैं, लेकिन जो ज़्यादा भारी रेवेन्यू हासिल होता है वो इस मद में होता है। लेकिन इस मद में ही आपको ये भी पता है कि इस मद में करप्शन से जिस हद तक लूट मार होती है वो तो नाकाबिले बयान है। फिर सबसे बड़ा फैक्टर ये भी है कि जो लोकल एमएनए एमपीए होते हैं, ये पटवारी हजरात, तहसीलदार हजरात, ये सब उन्हीं के नवाजे हुए लोग होते हैं। बल्कि ये पटवारी हजरात और तहसीलदार हजरात अपने एमएनए या एमपीए के शशके भी ये अपने सर पे लेते हैं। तो फिर कैसे रेवेन्यू इकट्ठा होगा ये मेरी समझ से बाहर है। लेकिन बहरहाल मरीम नवाज साहबा ने ऐलानात किए हैं, अगर वो इसमें से अपने ऐलानात में 50% भी इम्प्लीमेंट करने में कामयाब होती हैं तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पंजाब का नक्शा यकीनन बदलेगा। लेकिन एक उम्मीद ये भी नज़र आती है, क्योंकि इमरान खान साहब ने जो टफ टाइम दिया हुआ बाकी दीगर जमातों को, ये तो क्लियर है कि उन्हें अपना वजूद बरकरार रखने के लिए
کڑی محنت کرنی پڑے گی، ماضی کی روش کو نظر انداز کرتے ہوئے سائڈ پہ رکھ کر ڈیلیور کرنا پڑے گا، تب جا کے وہ اپنی سیاست بچا سکیں گے۔ اور مریم نواز صاحبہ کو بھی یقیناً ان چیزوں کا ادراک ہوگا۔ پھر سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ان کے جو اپنے اتحادی ہیں پیپلز پارٹی یا دیگر جماعتیں، وہ اتحادی ضرور ہیں، لیکن وہ یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ بیرحم سیاست ہے۔ وہ کسی صورت یہ نہیں چاہیں گے کہ یہ کامیاب ہو کے، جیسے پیپلز پارٹی کو پنجاب میں پہلے ہی کچھ نہیں ملا، وہ دوبارہ یہ نہیں چاہیں گے کہ یہ اپنا ہولڈ دوبارہ سے قائم کر لیں اور کامیاب ہو جائیں اور لوگوں کے دلوں پہ راج کرنا شروع کر دیں۔ اس لیے اپنے ساتھ بیٹھے لوگ بھی ٹانگیں کھینچیں گے ان کی، اور یہ ان کو اچھی طرح پتہ ہے۔ ان کا ماضی کا بھی تجربہ ہے کہ پی ڈی ایم میں سب ساتھ رہے، زرداری صاحب جوڑ توڑ کرتے رہے، سارا کچھ کرتے رہے، لیکن جب حکومت گئی تو انہوں نے کہا جی حکومت ہماری نہیں تھی، ہم تو ساتھی تھے، حکومت شہباز شریف صاحب چلا رہے تھے۔ تو اسی طرح انہوں نے ابھی بھی یہی اپنی طرف سے کھیل کھیلا ہے کہ ان کو اتارو، مینڈیٹ جو ہے وہ پورا نہیں ہے، سارے اتحادیوں کو خوش کرنے کے لیے ان کو بہت سارے کمپرومائزز کرنے پڑیں گے۔ یہ سب چیزیں ان کی نظر میں ہیں، کیونکہ پاکستان کے بہرحال سب سے پرانے سیاستدان نواز شریف صاحب ہیں اور شہباز شریف صاحب ہیں۔ ان کو اس چیز کا پتہ ہے کہ ہمارے اتحادیوں سے بھی ہم نے مقابلہ کرنا ہے، پھر عمران خان صاحب کا جو نیریٹو ہے اس کا بھی ہم نے مقابلہ کرنا ہے، اور ہم نے آئندہ سیاست میں اپنی جگہ بھی بنانی ہے۔ اس لیے ڈیلیور کرنے کے مجھے چانسز تو لگتے ہیں کہ وہ کر پائیں گے، لیکن جس حد تک انہوں نے، پھر کہوں گا آتم تائی صاحب کی قبر کو لات ماری ہے، ایسا پاسیبل ہوتا نظر نہیں آتا۔ ہاں ایک چیز کا میں ذکر ضرور کرنا چاہوں گا یہاں پہ، کہ مریم نواز صاحبہ نے جو سب سے مجھے ان کی تقریر کا یا ان کے اعلانات میں سب سے مثبت پہلو جو نظر آیا، وہ کم از کم یہ ضرور تھا کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم اقتدار میں آ کے فلاں کو رگڑیں گے، فلاں کو جیلوں میں ڈالیں گے، فلاں کے ہم اے سی اتروائیں گے، فلاں کا یہ کریں گے وہ کریں گے۔ کم از کم انہوں نے ایسی جو بدلے کی سیاست ہے، یا اب عمل جو ہے وہ تو بات کی بات ہے، عمل تو بعد میں دیکھا جائے گا کہ انہوں نے عمل کیا کرنا ہے اس حوالے سے، لیکن کم از کم یہ پہلو ضرور تھا کہ نفرت کی سیاست کو انہوں نے اپنی سپیچ سے تو یہ ظاہر کیا ہے کہ وہ نفرت کی سیاست کو دفن کرنے جا رہی ہے۔ تو اللہ کرے ایسا ہو، کیونکہ کوئی بھی لڑائی ہے، کوئی بھی چیز ہے، وہ آپس میں نفرتیں پال کے نہیں لڑی جا سکتی، اور ہمارے ملک کا جو معاشی حالات ہیں وہ کبھی بھی متحمل نہیں ہو سکتے کہ ہم اپنے اندر بھی جو ہے نا وہ انارکی، ڈویژن، اس طرح کی چیزیں جو ہے نا ہمارے اندر ہوں۔ تو یہ ان کا ایک مثبت پہلو ضرور ہے، لیکن سب سے بڑا ان کے پاس جو سب سے بڑا ان کے لیے جو اس ٹائم مشکل نظر آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ وہ کس طرح اپنے اعلانات کو عملی جامہ پہنانے کے لیے جو فنڈز ہیں وہ کہاں سے ارینج کریں گے، کون سا ایسا سیکٹر ہے جس سے وہ کمائی کر کے اپنے اعلانات کو اپنی عملی شکل میں لائیں گے۔ کیونکہ آپ کو اچھی طرح پتہ ہے، آپ کو بھی اور میں بھی اچھی طرح جانتا ہوں کہ یہ ملک پورا مافیا کے کنٹرول میں ہے۔ مافیا ایک سکول کے چپڑاسی یا کسی ادارے کا کلاس 4 سے لے کے اوپر تک ڈسٹرکٹ تک چلے جائیں، تحصیل سطح، ڈسٹرکٹ سطح، ڈویژن کی سطح پہ، صوبے کی سطح پہ چلے جائیں، تو ہر بندہ ہی اپنے آپ میں ایک مافیا ہے۔ ہر بندہ اپنی جیبیں بھرنے میں لگا ہوا ہے، نہ کسی کو ملک کی فکر ہے، نہ عوام کی فکر ہے۔ کیسے ان لوگوں کو وہ سدھاریں گی، کیسے ریونیو اکٹھا کر کے عوام پہ لگائیں گے۔ پھر انفراسٹرکچر کا بھی جو حالات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں کہ مطلب سڑکیں، گلیاں، ہر طرف تباہی ہے جو پچھلے 5 6 7 سالوں میں ہوا ہے، اس کو کیسے وہ زخم بھر پائیں گے عوام کے۔ تو پھر سے ایک بار کہوں گا کہ مجھے تو ایسا لگتا نہیں ہے کہ وہ ایسا کر پائیں، لیکن پھر وہی تو 4 چیزیں آ جاتی ہیں کہ ایک تو اپنی سیاست بچانی، دوسرا پھر مریم نواز صاحبہ نے اپنا تعارف، ان کا فرسٹ ٹائم ہے، ان کو کامیاب کرانے کے لیے میاں برادران ایڈی چوٹی کا لوگ زور لگائیں گے، اسپیشلی میاں نواز شریف صاحب۔ تو شاید ان کا اپنی سیاست بچانا پنجاب کے عوام کے لیے کچھ خوشخبری لے آئے۔ تو ہم بحیثیت پاکستانی ہم دعا گو ہیں
کہ اللہ کرے وہ اپنے جو انہوں نے ایک لمبی چوڑی سپیچ کی ہے اس کے اندر وہ اپنا ایجنڈا امپلیمنٹ کرنے میں کامیاب ہو جائیں، عوام کو ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائے۔ جو عوام پچھلے ایک دہائی سے تقریباً غربت، بے روزگاری، مہنگائی کی چکی میں پسے ہیں، ان کے لیے کچھ سکھ کا سانس ہو۔ تو اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ کرے کہ ہمارے کچھ لوگوں کے لیے ریلیف کا باعث بنے مریم نواز شریف صاحبہ کا وزیر اعلیٰ ہونا۔ اللہ حافظ۔